बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद डस्कवी। वीलॉग देखने का शुक्रिया नाज़रीन। खबर ये है कि पीडीएम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान आजकल अपनी ही लाई हुई हुकूमत से नाला हैं, इसीलिए आजकल वो सियासी मंजरनामे पर ज्यादा एक्टिव दिखाई नहीं दे रहे। गुज़श्ता दिनों उनकी अलालत की खबरें भी गर्दिश कर रही थी। मौलाना जब कभी नाराज हो जाएं या किसी मुश्किल सूरत हाल से बचना चाहें तो वो अमूमन बीमार पड़ जाते हैं या बैरून मुल्क चले जाते हैं। ये मौलाना का पुराना और आजमूदा तरीका सियासत रहा है। मौलाना क्यों नाराज हैं, किस बात पर नाराज हैं और किस से नाराज हैं, आज के वीलॉग में इसी पर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान पाकिस्तानी सियासत के मंजे हुए खिलाड़ी हैं। उनकी सियासत कतई तौर पर इस मुल्क के मफाद परस्त सियासतदानों से मुख्तलिफ नहीं। आखिर उन्हें भी पेट लगा हुआ है जो भरने का नाम ही नहीं ले रहा, दूसरे सियासतदानों की तरह। कश्मीर कमेटी के सरबराही के दौरान पता चला कि मौलाना फजलुर रहमान ने इस मुल्क के, इस गरीब मुल्क के खजाने से 40 लाख रुपए की लस्सी डकार ली है। और जब मीडिया टॉक के दौरान किसी सहाफी ने उनसे इस बारे में सवाल किया तो मौलाना ने आगे से जवाब दिया कि मैंने लस्सी ही तो पी है, कोई शराब तो नहीं। ये हैं हम जिन्हें इमामुल उलमा समझते हैं, जिन्हें हादी और रहनुमा समझा जाता है और जो खुद को अंबिया का वारिस करार देते हैं। नाज़रीन, कहानी यहाँ से शुरू नहीं होती। दिसंबर 2010 में अमरीकी सफारती केबल्स मंजर आम पर लाकर विकीलीक्स नामी वेबसाइट ने न सिर्फ दुनिया भर में तहलका मचा दिया बल्कि पाकिस्तान के कई सियासी और मजहबी रहनुमाओं के भी पोल खोल के रख दिए थे। विकीलीक्स ने हमारे इमामुल उलमा हजरत मौलाना फजलुर रहमान के बारे में इंकशाफ किया था कि उन्होंने अमरीकी सफ़ीर की पुरतकल्लुफ़ दावत की और उस दावत में मौलाना ने अमरीकी सफ़ीर से दरख्वास्त की कि उन्हें वज़ीर आज़म बनवाया जाए। विकीलीक्स के मुताबिक मौलाना ने 2006 और 2007 में लगातार 2 साल भारत के दौरे भी किए थे और जमीयत उलमाए हिंद के रहनुमा मौलाना महमूद मदनी और पंडित एन के शर्मा से मुलाकातें की और उन्हीं के जरिए अमरीकी असिस्टेंट काउंसलर को ये पैगाम पहुंचाया कि वो वाशिंगटन के तालिबान के साथ मुज़ाकरात में सालसी का किरदार अदा करना चाहते हैं। साथ ही मौलाना ने पाकिस्तानी सियासत में बड़ा किरदार अदा करने के लिए अमेरिका से मदद भी मांग ली थी। मौलाना महमूद मदनी के हवाले से ये बात भी कही गई कि मौलाना फजलुर रहमान जनरल परवेज मुशर्रफ से ज्यादा एतदाल पसंद है। नाज़रीन, 2013 में पीटीआई एक बड़ी सियासी कुव्वत बनकर सामने आ गई जिसने खैबर पख्तूनख्वा में भी हुकूमत कायम कर ली और मरकज में भी एक बड़ी पार्टी के तौर पर अपोजिशन में रही, जिससे मुल्क की 2 बड़ी पार्टियों मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की सियासत को शदीद धचका लगा और सियासी मंजरनामे में हलचल मच गई। यूं मौलाना की सियासत भी काफ़ी तनज़्ज़ुली का शिकार हुई और मौलाना का वज़ीर आज़म या सदर बनने का ख्वाब हमेशा के लिए दफन होकर रह गया। बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग को करप्शन केसेस का सामना करना पड़ा। 2018 के इलेक्शन में पीटीआई ने इक़्तिदार भी उनसे छीन लिया था। यूं दरबदर पार्टियों को पहले से एक दरबदर सियासतदान मौलाना फजलुर रहमान का सहारा मिल गया। मुल्क की तमाम अपोजिशन जमातों ने इत्तेहाद में ही अपनी बका जानी। यूं पीडीएम बनी और मौलाना को उसकी सरबराही मिल गई। रजीम चेंज के बाद मौलाना का हिस्सा बकदर जुस्सा यानी 4 वफाकी वजारतें और कुछ कमेटियों की सरबराही मिल गई। इस पर मौलाना खुश नहीं थे। मौलाना ने हुकूमत पर दबाव डालकर अपने समधी गुलाम अली को गवर्नर केपीके बनवा लिया। पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियां तहलील की तो केपीके में जेयूआई का नामजद किया हुआ साबिक ब्यूरोक्रेट आजम खान को वजीर आला तैनात कर दिया गया। यूं पूरे का पूरा सूबा मौलाना के हवाले कर दिया गया। इससे आगे की कहानी नामवर कालम निगार और एंकर पर्सन जिन्हें मौलाना फजलुर रहमान के बहुत करीब समझा जाता है, सलीम साफ़ी की जुबानी सुनते हैं। सलीम साफ़ी ने चंद रोज कबल रोजनामा जंग में एक कालम लिखा जिसका उन्वान है खैबर पख्तूनख्वा को तबाह होने से बचाएं। उनका कालम मौलाना फजलुर रहमान की सियासत का पोस्टमार्टम है। वो लिखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के निगरान वजीर आला आजम खान बड़े खानदान से ताल्लुक रखने वाले साबिक ब्यूरोक्रेट हैं, अच्छी शोहरत के हामिल हैं, लेकिन अलमिया ये है कि एक तो वो हद से ज्यादा शरीफ हैं और दूसरे अब बहुत ज़ईफ हैं। 2018 के इलेक्शन जिसे इमरान खान के सिवा सब सियासी जमातें बिल इजमा सिलेक्शन करार दे रही हैं, कायम निगरान हुकूमत में वो वफाकी वजीर दाखिला थे। उनकी इस शराफत से तब सिलेक्टर्स ने भी फायदा उठाया। वो आराम से एक कोने में बैठे रहे। इधर आरटीएस फिल किया गया, उधर पोलिंग स्टेशनों से पोलिंग एजेंट बाहर निकलवाए जाते रहे, लेकिन वो कुछ कर रहे थे और शायद ना कुछ कर सकते थे। जब जेयूआई ने पख्तूनख्वा के निगरान वजीर आला के लिए उनका नाम तजवीज़ किया तो मैं इस नामजदगी पर हैरान रह गया, क्योंकि असूली तौर पर 2018 की निगरान हुकूमत के हर फर्द को अब की बार निगरान हुकूमत से दूर रखना चाहिए था।
ان کے 2018 کی سلیکشن میں اس حد سے زیادہ شریفانہ کردار کی وجہ سے کسی نے پرویز خٹک کی ڈیوٹی لگائی کہ وہ اعظم خان کے معاملے پر محمود خان وغیرہ کو بھی راضی کرا دیں، اور انہوں نے یہ معجزہ کر دکھایا۔ پورے ملک میں واہ واہ ہونے لگی کہ پنجاب کے برعکس پختونخوا میں اتفاق رائے سے نگران وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوا۔ لیکن اب پتہ چلا کہ مولانا صاحب نے کیا کھیل کھیلا ہے۔ دراصل انہیں صوبے میں نگران وزیر اعلیٰ کی صورت میں ایک عثمان بزدار چاہیے تھا، کیونکہ بشرا بی بی اور فرح گوگی کی طرح صوبے کو اصل میں چلانے کے لیے انہوں نے پہلے سے اپنے سمدھی غلام علی کو گورنر بنا رکھا تھا۔ ان کا منصوبہ یہ تھا کہ حد سے زیادہ شریف اعظم خان آرام سے بیٹھے رہیں گے اور حد سے زیادہ ہوشیار غلام علی صوبہ چلائیں گے۔ چنانچہ پہلی فرصت میں تو اعظم خان کو ایسے کابینہ دلوائی گئی جو 50% جے یو آئی کے وابستگان یا اے ٹی ایمز پر مشتمل ہے۔ کوٹے میں 2 مسلم لیگ نون اور 2 اے این پی کے 2 میں سے ایک عملاً غلام علی کے گروپ کے بندے ہیں اور 2 پیپلز پارٹی کے وزیر دیے گئے۔ ایک ایسے صاحب بھی وزیر بنائے گئے جو سرکاری ملازم تھے اور بعد میں انہیں فارغ کرنا پڑا۔ بے شرمی کی انتہا دیکھ لیجئے کہ اب اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے پیپلز پارٹی کے رہنما نیر بخاری کے بیٹے جرار حسین بخاری کو پختونخوا میں ایڈوائزر مقرر کیا گیا۔ ان سب تماشوں پر نگران وزیر اعلیٰ یا تو خاموش تھے یا پھر انہیں اعتماد میں نہیں لیا گیا۔ کابینہ کے پہلے اجلاس کی صدارت کے لیے گورنر، جن کا انتظامی امور سے کوئی تعلق نہیں، آ کر بیٹھ گئے۔ اپنے بیٹے جو پشاور کے میئر ہیں کو بھی اس اجلاس میں بٹھایا تھا۔ ایک وزیر کی تقرری کے بارے میں جب وزیر اعلیٰ سے سوال کیا گیا تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا۔ دوسری طرف صوبے میں کرپشن کا بازار یکدم ایسا گرم ہوا کہ لوگ پی ٹی آئی کے دور کو یاد کرنے لگے۔ سیکٹری سے لے کر چپڑاسی تک غلام علی اپنے بندے لگوانا چاہتے ہیں، جبکہ دوسری اتحادی جماعتیں اپنا حصہ مانگ رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ حیران ہیں کہ کریں تو کیا کریں۔ مولانا اور غلام علی چیف سیکرٹری اور آئی جی بھی اپنا لگوانا چاہتے تھے، لیکن اس ایک کام میں وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے اختیارات استعمال کیے جس پر مولانا نالاں ہیں، اور انہوں نے نون لیگ پر دباؤ بڑھانا شروع کر دیا ہے۔ دوسری طرف غلام علی کے رویے سے تنگ آ کر نگران وزیر اعلیٰ حیران اور پریشان ہیں۔ گزشتہ روز ایک ٹویٹ میں ان سے طالبہ کیا تھا وہ اپنے اور اپنے خاندان کی عزت بچانے کے لیے وزارت اعلیٰ سے مستعفی ہو جائیں۔ شام کو ایک دوست بیوروکریٹ کاظم نیاز کے بیٹے کی شادی میں شرکت کے لیے پشاور جانا ہوا۔ اے این پی کے صوبائی صدر ایمل ولی خان، جو کاظم نیاز صاحب کے قریبی عزیز ہونے کے ناطے میزبان بھی تھے، نے شرارت کے لیے مجھے وزیر اعلیٰ اور گورنر کی درمیان والی کرسی پر بٹھا دیا۔ سابق وزیر اعلیٰ محمود خان بھی سامنے بیٹھے تھے۔ میں نے محسوس کیا کہ وزیر اعلیٰ اور گورنر کی بات چیت بند ہے، کیونکہ اس 2-2.5 گھنٹے کی مجلس میں انہوں نے ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کی۔ مجھ سے رہا نہ گیا اور ان سب کے سامنے وزیر اعلیٰ اعظم خان سے کہا کہ سر، آپ مستعفی ہو کر اس گند سے نکل کیوں نہیں جاتے؟ تو اس شریف آدمی نے کہا کہ سلیم، اس پر پھر کسی وقت بات کر لیں گے۔ یہاں پر موجود بیوروکریٹس سے پتہ چلا کہ غلام علی تمام ڈویژنز اور اضلاع میں اپنے کمشنر اور ڈپٹی کمشنر لگوانا چاہتے تھے، اور چیف سیکرٹری نے چونکہ ان کی لسٹ کو منوان قبول نہیں کیا، اس لیے وہ ان سے ناراض ہیں۔ اسی طرح وہ ہر ضلع میں اپنی مرضی کے ایس پیز لگوانا چاہتے تھے، اور چونکہ آئی جی نے گورنر کی مرضی کے مطابق تقرریاں نہیں کی، اس لیے غلام علی کو اب آئی جی بھی زہر لگنے لگے ہیں۔ میں حیران ہوں کہ دہشت گردی کے فرنٹ لائن صوبے میں اگر صوبے کے بڑوں کے مابین تعلقات کار ایسے ہوں تو اس صوبے کا کیا بنے گا؟ صوبے کو سب سے بڑا چیلنج طالبان کا درپیش ہے، لیکن اس حوالے سے غلام علی اور جے یو آئی مکمل خاموش ہیں۔ ٹی ٹی پی کے امیر مفتی نور ولی نے علماء کے نام جو سوال نامہ بھیجا، اس کے مخاطب بنیادی طور پر علماء کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ مولانا فضل الرحمان ہیں، لیکن آج تک انہوں نے اس موضوع پر لب کشائی کی ہے اور نہ غلام علی نے، بلکہ اسلام آباد میں اس سلسلے میں علماء کی جو میٹنگ بلائی گئی، اس میں بھی وزیر مذہبی امور اور مولانا کے بیٹے اسد محمود نے بہانہ بنا کر شرکت نہیں کی اور مفتی تقی عثمانی صاحب کو آگے کر دیا۔ نہ وہ کھل کر طالبان کا ساتھ دے رہے ہیں اور نہ کھل کر مخالفت کر رہے ہیں، بلکہ انہیں صرف اپنے بندوں کو اہم عہدوں پر تعینات کروانے اور اگلے انتخابات کے لیے انجینئرنگ کرنے میں دلچسپی ہے۔ دوسری طرف شہباز شریف کو صرف پنجاب اور زرداری کو صرف سندھ سے دلچسپی ہے۔ نہ جانے پختونخوا کے لوگوں سے کیا گناہ سرزد ہوا ہے
کہ ان کے اوپر اس طرح کی حکومتوں کی صورت میں ایک کے اوپر دوسرا عذاب مسلط ہوتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی مولانا اور مولانا کی سیاست۔ نہ اس میں اسلام ہے اور نہ ہی جمہوریت، اس میں صرف اور صرف مفاد پرستی ہے، اس کے سوا کچھ نہیں۔ کیا مولانا کو یاد نہیں کہ ایک دن مرنا ہے اور اللہ کی عدالت میں پیش ہونا ہے؟ اللہ نے جو علوم نبوت آپ کو دیے، ان کی روشنی سے تو آپ نے اوروں کو راہ راست پر لانا تھا، لیکن آپ تو خود بھٹک چکے ہیں۔ آپ نے دوسروں کو نفاذ اسلام کے نعرے پر لانا تھا، لیکن آپ تو خود مفاداتی نظام کے نعرے لگا رہے ہیں اور اس بےہودہ نظام کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی تمام تر توانائیاں صرف کر رہے ہیں۔ آپ دنیا کو ہی قبلہ کعبہ بنا کر آخرت بھول گئے۔ آخر کب تک؟ مولانا اور ان کے چاہنے والے تنہائی میں اس سوال پر تھوڑا سا غور ضرور کریں۔ اسی کے ساتھ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔